خطبہ نمبر 207، آپ علیہ السلام کا ارشاد گرامی۔ جنگ صفین کے دوران جب امام حسن علیہ السلام کو میدان جنگ کی طرف سبقت کرتے ہوئے دیکھ لیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھو اس فرزند کو روک لو، کہیں اس کا صدمہ مجھے بے حال نہ کر دے، میں ان دونوں حسن و حسین کو موت کے مقابلے میں زیادہ عزیز رکھتا ہوں، کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کے مر جانے سے نسل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منقطع ہو جائے۔